إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ التحریم کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کر اپنی اور اپنے اہل و عیال کی فکر کرنے کی تلقین کی ہے، تعلیم دی ہے کہ خود کو اور اپنے گھر والوں کو، اپنے اہل و عیال کو نار جہنم سے بچانے کی پوری پوری کوشش اس زندگی میں تمہیں کرنی ہے. اللہ نے کہا کہ یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا، ایمان والو اپنے آپ کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی اس آگ سے بچا لو کہ وقودھا الناس والحجارہ، جس کا ایندھن لوگ ہوں گے، پتھر ہوں گے، علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اور اس آگ پر، اس جہنم پر ایسے سخت مزاج اور درشت طبیعت کے فرشتے مامور ہوں گے کہ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، جو وہی کریں گے جس کا حکم انہیں ہوگا اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبھی نافرمانی نہیں کریں گے. حضرات، ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس میں دعوت دی گئی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص سب سے پہلے اپنی ذات کو نارے جہنم سے بچانے کی فکر کرے، اور پھر اپنے بیوی بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو اور اپنے گھر والوں کو نارے جہنم سے بچانے کی فکر کرے. حضرات، اس آیت کو عنوان اور موضوع بنا کر میں آج آپ کے سامنے اولاد کے سلسلے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں. اولاد زندگی کی ایک عظیم نعمت ہے. جس کو اولاد مل گئی تو سمجھیے کہ اسے زندگی کی ایک عظیم نعمت مل گئی، اور جو اولاد سے محروم ہے تو وہ ایک نعمت سے محروم ہے. جس محرومی کا احساس اسے زندگی بھر تڑپاتا رہتا ہے. قرآن کہتا ہے زندگی میں رونق اولاد سے ہے، گھر میں رونق اولاد سے ہے، خاندان میں رونق اولاد سے ہے. المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، اللہ نے کہا کہ ہاتھ میں اگر مال ہو، گھر میں اگر اولاد ہو، مال اور اولاد سے زندگی میں رونق ہے. یہ زندگی کی چمک ہے، یہ اور زندگی کی زینت ہے یہ مال اور اولاد. قرآن مجید کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں بھائی، تو قرآن مجید اولاد کے سلسلے میں دو نظریے پیش کرتا ہے.
کچھ آیتیں ایسی ہیں جن آیتوں میں اولاد کو ایک نعمت کے طور پہ پیش کیا گیا ہے، اولاد بڑی نعمت ہے، اور کچھ آیتیں ایسی ہیں جن آیتوں میں اولاد کو ایک امتحان، ایک فتنہ اور ایک آزمائش اور دشمن کے طور پہ پیش کیا گیا ہے. اللہ نے کہا حضرت نوح علیہ السلام کی زبانی، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اپنی قوم کو نصیحت کرتے ہوئے نوح علیہ السلام نے کہا، توبہ کرو، استغفار کرو، استغفار کرو گے تو کیا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی آسمان سے تم پر موسلا دھار بارشیں بھیجے گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور اللہ تمہیں مال کی نعمت سے نوازے گا، اولاد کی نعمت سے نوازے گا. دیکھیے اس آیت میں اولاد کو نعمت قرار دیا گیا، اور ایسی اور کئی آیتیں ہیں جن میں اولاد کو نعمت قرار دیا گیا. کچھ آیتیں ایسی ہیں جہاں اولاد کو امتحان اور آزمائش قرار دیا. اللہ نے کہا، انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، امتحان ہے، آزمائش ہے. اور سورۃ تغابن میں تو بڑی صراحت کے ساتھ اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اے ایمان والو، تم میں سے بعض کی بیویاں اور تمہارے بعض بچے تمہارے دشمن ہیں، تم میں سے بعض کی بیویاں تمہاری بعض اولاد تمہاری دشمن ہیں، زندگی میں ان سے آگاہ رہو، بچے رہو. یہ دونوں تصور اپنی جگہ بجا ہیں. اولاد اگر صالح ہو، نیک ہو، متقی ہو، مطیع و فرما بردار ہو تو زندگی کی عظیم نعمت ہے، اور اولاد اگر بگڑ جائے، بد اخلاق ہو، بد کردار ہو، نافرمان ہو، تو واللہ زندگی میں کسی دوسرے عذاب کی ضرورت نہیں انسان کے لیے، اس سے بڑا عذاب نہیں کہ اولاد بگڑ جائے. نہ دن میں سکون، نہ رات میں سکون ماں باپ کے لیے اگر اولاد بگڑ گئی تو. اس لیے حضرات، اولاد کی نعمت ہم میں سے اکثر کو ملتی ہے، اس نعمت کو نعمت بنانے کے لیے ماں باپ کو محنت کرنی پڑتی ہے، اپنی ذمہ داری ادا کرنی پڑتی ہے. انہی ماں باپ کی اولاد نعمت بنے گی جو ماں باپ اپنی ذمہ داری کو سمجھ کر اپنی اولاد کے تئیں ان کے جو حقوق ہیں وہ ادا کرتے ہوں، اور ماں ہونے کی حیثیت سے ماں اپنی ذمہ داری ادا کرے، باپ ہونے کی حیثیت سے باپ اپنی ذمہ داری ادا کرے، اور دونوں مل کر ماں باپ ہونے کی حیثیت سے شریعت نے جو ذمہ داریاں اولاد کے تئیں ان پر عائد کیے وہ ادا کریں گے، ایسے ہی ماں باپ کے حق میں اولاد نعمت بنتی ہے. اور والدین کی ذمہ داریوں کا سفر شروع ہوتا ہے پیدائش کے دن سے. شریعت کہتی ہے بچہ پیدا ہوا، عقیقہ کرنا اور اچھا نام رکھنا ماں باپ کی اولین ذمہ داری ہے. کل ساتویں دن عقیقہ کرو. اللہ اولاد کی نعمت سے اللہ نے نوازا ہے، جانور ذبح کر کے اللہ کا شکر ادا کرو. لڑکا ملا ہے تو دو جانور اور لڑکی ہے تو ایک. کل غلام مرہون بی عقیقتی، جب تک ماں باپ یہ عقیقے کا کی ذمہ داری ادا نہیں کریں گے، بچے کی جان گویا رہن میں رکھی رہتی ہے عقیقے کے جانور کے عوض. ضروری ہے جو ماں باپ عقیقہ کر دیتے ہیں ساتویں دن، اور اگر کسی وجہ سے مالی پریشانیاں نہیں تھوڑا دیر سے ہی اسے بہرحال کرنا ہے، ذمہ دار ماں باپ ہے، مالی استطاعت رکھتے ہوئے، مالی طاقت رکھتے ہوئے عقیقہ نہ کرنا، یا مالی طاقت رکھتے ہوئے خامخواہ ساتویں دن سے ٹالنا اچھی بات نہیں ہے. ساتویں دن عقیقہ کر دینا چاہیے، پھر اچھے نام رکھنا چاہیے، اچھے نام رکھنا چاہیے. شرکیہ نام، جن ناموں سے شرک کی بو آتی ہو، عبد النبی نام رکھ دیا، عبد الرسول نام رکھ دیا، عبد الکعبہ نام رکھ دیا، یہ سب شرکیاں نام ہیں جن سے شرک کی بو آتی ہے. اور آج کل ایک بڑا رواج چل پڑا ہے کہ نئے نام رکھنے کی جستجو. لوگ چاہتے ہیں کہ بچے کو ایسا نام دیا جائے جو دنیا میں آج تک کسی نے نہ رکھا ہو. یہ سب خامخواہ کے تکلفات ہیں. پیارے نبی فرماتے ہیں، احب الاسماء الى اللہ عبداللہ و عبدالرحمن، اللہ کے نزدیک سب سے پیارا نام عبداللہ ہے، عبدالرحمن ہے. اس سے عظیم نام اور کیا ہوگا کہ اللہ کو پیارا ہو یہ نام. اللہ کے اسماء حسنہ صحابیات کے نام ہیں، تابعیات کے نام ہیں، حضرات صحابہ کرام کے نام ہیں، انبیاء کے نام ہیں. ایسے نام اپنے بچوں کے رکھنے چاہیے. اس لیے کہ ایک بات یہ بھی ہے، ناموں کا اثر انسان کی زندگی پہ پڑتا ہے. سعید بن مسیب، ان کے دادا کا نام تھا حزن. حزن کے معنی آتے ہیں رنج و غم کے. پیارے نبی نے کہا نام بدل لو، نام بدل لو.
انہوں نے کہا اللہ کے نبی امی ابا کا رکھا ہوا نام ہے چھوڑ دیجئے نا. کہا چھوڑ دو. ان کے پوتے سعید بن مسیب کہا کرتے تھے کاش کہ ہمارے دادا نے پیارے نبی کی نصیحت سنی ہوتی, نام بدلا ہوتا. ان کے نام کا معنی تھا رنج و غم. سعید بن مسیب فرماتے ہیں ہمارے گھرانوں میں ہمیشہ رنج و غم رہا, ہمیشہ کسی نہ کسی بہانے کسی نہ کسی ہیلے سے رنج و غم کا ماحول رہا کرتا تھا. بسا اوقات ناموں کا اثر پڑتا ہے, اچھے نام رکھنے چاہیے. پھر اہل علم فرماتے ہیں جب بچہ بولنے لگتا ہے, گفتگو کرنے لگتا ہے, کچھ بولنے کے قابل ہوتا ہے, تو سب سے پہلے اسے کوشش کرنی چاہیے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کروانے کی, توحید. سب سے پہلے اس کی زبان جب بولنے لگتی ہے لڑکھڑاتی زبان سے ہی صحیح لا الہ الا اللہ بلواؤ. اس لڑکھڑاتی معصوم زبان کا لا الہ الا اللہ اللہ کو بہت پسند آئے گا. پیارے نبی فرماتے ہیں الذی یقرأ القرآن ویتتتع فیہ وہو علیہ شاق لہو اجران. جو بندہ قرآن پڑھتا ہے اٹک اٹک کے پڑھ رہا ہے, بڑی مشقت سے پڑھ رہا ہے لیکن بڑی جستجو کر کے پڑھ رہا ہے, اللہ کو ایسے بندے کی تلاوت بڑی پسند آتی ہے, ڈبل اجر و ثواب سے نوازتا ہے. ایسے ہی یہ معصوم زبانیں, یہ ننھے معصوم بچے اپنی پیاری زبان سے جب اللہ کی توحید کا اقرار کریں گے, لا الہ الا اللہ کہیں گے, اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھیں گے, اشہد ان محمدن عبدہ پڑھیں گے, رسول ہو پڑھیں گے, لڑکھڑاتی زبانوں سے کچھ الٹا سیدھا ہی صحیح, رب العالمین کو ان کی یادائیں بہت پسند آئیں گی. اور اسی طرح سے حضرات والدین کی ذمہ داری بنتی ہے بچپن سے ہی بچوں کی صحت کی فکر کرنا, جسمانی صحت کی. اسلام میں صحت کی بڑی اہمیت ہے, والدین کی ذمہ داری بنتی ہے جسمانی صحت کی فکر کرنا. عرب میں ماحول تھا, دیکھیے رواج تھا کہ کوئی بھی بچہ جب پیدا ہوتا تھا رضاعت کے لیے دائیا کے حوالے کیا جاتا تھا, دیہاتی عورتوں کے حوالے کرتے تھے وہ اپنے بچوں کو کہ ابتدائی چند مہینے ایک سال دو سال وہ دیہاتی عورتوں کے پاس رضاعت کرتے تھے, ان کا دودھ پیا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ دیہات والوں کے اندر جو خوبیاں ہوتی ہیں, شجاعت, جوامردی, بہادری, جفا کشی, ہمت, دیہاتی خواتین کا کی رضاعت ہونے سے وہ ساری خوبیاں بچے میں آئیں گی, اور جسمانی اعتبار سے دیہاتی جیسے مضبوط ہوتے ہیں وہ توانائی بچے میں آئے گی. اور یہی وجہ تھی پیارے نبی بھی حلیمہ سعدیہ کے حوالے کیے گئے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دیہات میں رضاعت ہوئی. یہ عربوں کا عام رواج تھا اور اس کے پیچھے یہی حکمت تھی, بچوں کی جسمانی نشو نما اور بچوں کی بچپن سے ہی جسمانی صحت کی فکر. اسی طرح سے حضرات ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے بچے جب چھوٹے رہتے ہیں شیاطین سے ان کی حفاظت کی فکر کرنا. شیاطین کے حملے ہوتے ہیں, شیاطین کی نظر لگتی ہے بچوں کو. بچپن میں انسانوں کی بھی خوب نظر لگتی ہے بچوں کو, شیاطین کی بھی خوب نظر لگتی ہے بچوں کو. شیاطین سے حفاظت کی فکر کرنا بھی ماں باپ کی ذمہ داری ہے. اس لیے اور یہ فکر کہاں سے, شریعت نے تعلیم دی جب ازدواجی تعلقات جس گھڑی قائم ہوتے ہیں وہیں سے یہ فکر. کیا دعا سکھائی گئی؟ بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. ازدواجی تعلقات کے موقع پہ یہ مسنون دعا سکھائی گئی, اللہ کا نام لے کر اللہ ہماری بھی شیطان سے حفاظت فرما لے, اور جو اولاد تو ہمیں دینے والا ہے اس اولاد کی بھی شیطان سے حفاظت فرما لے. پیارے نبی فرماتے ہیں شام ہوتی ہے, سورج غروب ہوتا ہے, سورج غروب ہونے کے بعد جب اندھیرا چھاتا ہے, آپ نے فرمایا سورج ڈوبنے کے بعد جب رات کا ابتدائی اندھیرا رہتا ہے یہ شیاطین کے انتشار کی گھڑی ہے, شیاطین کے پھیلنے کی گھڑی ہے. گلیوں میں, سڑکوں میں, چوراہوں میں شیاطین گھوما کرتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ جیسے ہی سورج غروب ہو کے اندھیرا چھانے لگے اپنے گھر کے دروازے بند کر دو, اپنے بچوں کو گھر میں روک لو. آج دیکھو مغرب بعد سے عشاء تک سڑکوں میں گلیوں میں بچے کھیلتے رہتے ہیں. یہ وہ وقت ہے جو سنت رسول کے مطابق دیکھا جائے بچوں کو گھروں کے اندر رکھنے کا, روکے رکھنے کا وقت ہے. یہ شیاطین کے انتشار اور پھیلاؤ کا وقت ہے. ان اوقات میں, ان گھڑیوں میں ہمارے بچے گلیوں میں چوراہوں میں کھیلتے رہیں گے تو شیاطین ہمارے بچوں پہ اثر انداز ہوں گے, ان کے اخلاق پہ بھی, ان کے کردار پہ بھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما جو آپ کے دو پیارے نواسے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ہمیشہ نظر بد
کی دعا پڑھ کے دم کیا کرتے تھے. اعوذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام. فرمایا کرتے تھے کہ حضرت تمہارے دادا ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے دونوں بچوں اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کو اسی دعا کے ذریعے سے دم کیا کرتے تھے, اور میں بھی تمہیں جو یہی دعا اسی دعا کے ذریعے سے دم کر رہا ہوں. حضرت حسن اور حسین اپنے دونوں نواسوں سے مخاطب ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح دم کرتے تھے اور کہا کرتے تھے. بچوں کو بچپن سے ہی عبادت کی تعلیم دینا, ریاضت کی تعلیم دینا, نماز کی تعلیم دینا, اور اسی طرح سے علم کا شوق دلانا, دینی تعلیم دینا, چھوٹی چھوٹی باتیں بچپن سے ہی سکھانا, یہ بھی ذمہ داری ہے. مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر سنین. ہاں کہا کہ 7 سال کے ہو جائیں تو نماز کا حکم دو, 7 سال کے ہو گئے تمہارے بچے نماز کا حکم دو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ 7 سال سے پہلے کوئی نماز کا اہتمام نہیں ہونا, نہیں, نماز کا اہتمام تو بچپن سے ہی ہونا ہے, لیکن 7 سال عمر کا ایک ایسا مرحلہ ہے جہاں سے بچے کے اندر شعور آتا ہے, تمیز آتی ہے, بچہ نفع و نقصان میں تمیز کرنے لگتا ہے, دوست دشمن میں تمیز کرنے لگتا ہے. یا 7 سال کی عمر سے, اس سے پہلے ماں باپ پڑھ لے جاتے رہے ہوں گے, ماں باپ پڑھواتے رہے ہوں گے, 7 سال کی عمر سے بچے کو خود جانا چاہیے. 7 سال کے تمہارے بچے ہو جائیں نماز کا حکم دو, اور 10 سال کے ہو جائیں, 10 سال کے ہو کے نماز چھوڑیں تو نماز چھوڑنے پہ انہیں مار بھی سکتے ہو. اور حدیث سلف کے طرز سے پتہ چلتا ہے کہ عبادت پہ ابھارنے کے لیے, تعلیم پہ ابھارنے کے لیے, شوق دلانے کے لیے کچھ ترغیبات, بچوں کو کچھ انعام دینا, کچھ پرائز دینا, کچھ ہدیہ دینا, کچھ گفٹ کرنا, شوق دلانے کی اچھی بات ہے. ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ ایک بڑے زاہد, بڑے عابد, بڑے محدث, وہ کہتے ہیں میرے ابو بچپن میں مجھ سے کہتے تھے, ابراہیم جتنی حدیثیں سن کر آؤ گے ایک ایک حدیث پہ ایک ایک درہم دوں گا. تو ابراہیم بن ادہم فرماتے ہیں اس ان درہموں کی جستجو میں محدثین کے حلقات میں حاضری دیتا تھا, اور زیادہ سے زیادہ حدیثیں سن کے آتا تھا, اور ابو کو وہ حدیثیں سناتا تھا, کہتا آج میں نے اتنی حدیثیں سنی ہیں لہذا اتنے درہم مجھے آپ دے دیجئے. یہ بچپن سے یہ شوق دلانے کے لیے یہ ترغیبات ہونی چاہیے, اور عملی اعتبار سے آپ اسے اپنا کے دیکھیے, بچوں کی تربیت میں اس کا بڑا کردار ہوتا ہے, بڑا کردار ہوتا ہے. صحابیات بھی فرماتی ہیں ہم چھوٹے چھوٹے بچوں سے روزے رکھوایا کرتی تھیں, ننھے بچوں سے, اور مسجدوں میں لایا کرتی تھی ان ننھے بھوکے بچوں کو. جب بھوک سے وہ بچے رونے لگتے ہم کھلونے دے کے ان کے دل بہلایا کرتی تھی. بچے کو کھلونے سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ جب کھلونا مل جاتا تھا وہ بچہ اپنی بھوک کو بھول جاتا تھا اور محو ہو جاتا تھا. اس طرح بچوں کو ترغیبات کے ذریعے, انعامات کے ذریعے, ہدیے وغیرہ دے کر عبادات کی تربیت دینی چاہیے, اور علم کی ترغیب انہیں جو ہے دلانی چاہیے. حضرات والدین کی سب سے بڑی ذمہ داری جو بنتی ہے اولاد کے تئیں وہ تربیت ہے, تربیت ہے. آپ ڈاکٹر بنا دیے اپنے بچے کو, لائر بنا دیے اپنے بچے کو, انجینئر بنا دیے اپنے بچے کو, سائنٹسٹ بنا دیے, سب کچھ بنا لو کوئی بات نہیں, لیکن آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ آپ سے حشر کے میدان میں یہ سوال نہیں ہوگا تم نے ڈاکٹر کیوں نہیں بنایا, تم نے لائر کیوں نہیں بنایا, تم نے انجینئر کیوں نہیں بنایا, تم نے سائنٹسٹ کیوں نہیں بنایا. آپ سے اور مجھ سے یہ سوال ضرور ہوگا تو نے توحید کی تعلیم اپنے بچوں کو دی کی نہیں, تو نے محبت رسول اور اتباع رسول کا سبق اپنے بچوں کو پڑھایا کی نہیں, تو نے نماز کی تعلیم اپنے بچوں کو دی کی نہیں, حسن اخلاق کی تعلیم تو نے دی کی نہیں, تربیت کے زیور سے تو نے اپنے بچوں کو آراستہ کیا کی نہیں. ماں باپ سمجھتے ہیں کہ اچھی اسکول میں پڑھا دیے, اچھی کالج میں پڑھا دیے, اچھی جگہ شادی کر دیے, اچھا جاب ہم نے دلا دیا, ماں باپ ہونے کی حیثیت سے پوری ذمہ داری ہم نے ادا کر دی. بالکل نہیں, یہ بہت بڑی بھول ہے. دنیاوی لحاظ سے آپ اپنی ذمہ داری سے فارغ ہو گئے, اخروی اعتبار سے اور حشر کے عدالت کی, حشر کے میدان کی جواب دہی کے اعتبار سے ہم اس وقت تک اپنی ذمہ داری سے سبکدوش اور فارغ نہیں ہو سکتے جب تک کہ حسن اخلاق اور اچھی تربیت کے زیور سے آراستہ نہ کر دیں. ما نحل والد ولده افضل من ادب حسن. یہ حدیث گرچہ اس کی سند متکلم فی ہے, ترمذی اور احمد کی روایت ہے, سند پہ کلام ہے, لیکن شریعت کے دوسرے نصوص اس کی تائید کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی والد نے اپنی اولاد کو اچھی تربیت سے بڑا کوئی اور انعام نہیں دیا ہے.
اچھی تربیت سے بڑا کوئی اور انعام نہیں. آپ نے اپنے بچے کے نام بڑا بنگلہ کر دیا, آپ نے اپنے بچے کو کوئی بڑی کار دلا دی, آپ نے اپنے بچے کو کسی اونچے خاندان میں شادی کر. پیارے نبی فرماتے ہیں سب سے بڑا انعام جو باپ ہونے کی حیثیت سے اپنے بچوں کو تم دے سکتے ہو وہ زیور تربیت ہے, زیور ادب ہے, زیور اخلاق ہے. اس سے بڑا کوئی انعام ہو نہیں سکتا. کسی باپ نے اپنی اولاد کو ایمان کی تربیت, عقیدے کی تربیت, اخلاق کی تربیت اور ادب کی تربیت سے بڑا انعام کسی باپ نے اس دنیا میں آج تک کسی اپنی اولاد کو نہیں دیا ہے. اسی تربیت کے نقطہ نظر سے شریعت کہتی ہے کہ جب شادی کا موقع آتا ہے تو دینداری کو بنیاد بنا کے رشتوں کا انتخاب کرو. تنکح المرأة لأربع, لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها فاصبر بذات الدین تربت یداک. دین کی بنیاد پہ رشتوں کا انتخاب کرو, دین کی بنیاد پہ لڑکیوں کا انتخاب کرو, اور دین کی بنیاد پہ جو رشتے منتخب ہوتے ہیں ان زندگی میں بڑی خیر و برکت ہوتی ہے. بچے ماں کا اثر زیادہ قبول کرتے ہیں, بچوں پر ماں زیادہ وقت لگاتی ہے, بچے ماں کے ساتھ زیادہ لگے رہتے ہیں. ماں جتنی سوری رہے گی, ماں جتنی سدھری رہے گی, ماں کے اندر جتنی شائستگی رہے گی, ماں کے اندر جتنی تربیت رہے گی اس کا عکس بچوں پہ ضرور پڑتا ہے, وہ اثر بچے ضرور قبول کرتے ہیں. آج کل دیکھیے کیا صورتحال ہے, محبت ہو گئی شادی کر لی, عشق ہو گیا شادی کر لی, نہ عقیدہ دیکھا, نہ ایمان دیکھا, نہ اخلاق دیکھا, نہ کیریکٹر دیکھا, نہ سیرت دیکھی, بس صورت دیکھی, صورت پسند آ گئی اور اس کو بیوی کے طور پہ اپنا لیا. ظاہر بات ہے کہ کل کے روز بچوں کی تربیت کا کیا حال ہوگا, بچوں کا کیا حال ہوگا. بسا اوقات بچے پڑے ہونے کے بعد اپنے ماں باپ کی ہسٹری محلے والوں سے سنتے ہیں, کہانی اتنی پھیلی ہوئی ہے کہ ہمارے ماں باپ نے محبت کر کے شادی کی تھی, ہمارے ماں باپ نے عشق کر کے شادی کی تھی. کیا ہوگا بچوں کی تربیت کا؟ دین کی بنیاد پر, اخلاق کی بنیاد پر رشتے کرو, دین کو بنیاد بنا کر رشتوں اپنے لڑکوں کے لیے لڑکیاں ڈھونڈو, لڑکیوں کے لیے لڑکے ڈھونڈو, اس کا نتیجہ ہے زندگی میں کچھ الگ دیکھو گے. اور حضرات دیکھیے ایک بات یہ بھی رہے, تربیت اولاد میں لازمی چیز ہے نرمی, نرمی, شفقت, محبت. سختی کوئی کام نہیں دے گی. جب دیکھو ڈانٹنا, جب دیکھو غصہ کرنا, اور بعض نا تجربہ کار ماں باپ تو ایسے ہوتے ہیں لکڑی سے پٹائی کرنا, جانوروں جیسی مار اولاد کو, حیوانیت کی مار. شریعت میں ایسی مار کی اجازت قطعاً نہیں ہے. تربیت ہمیشہ نرمی سے ہوا کرتی ہے, محبت سے. ہاں ڈر رکھنا پڑتا ہے, خوف رکھنا پڑتا ہے. ڈر رکھو, خوف رکھو, اپنا بھی خوف رکھو اور اپنے سے پہلے اللہ کا خوف دلاؤ. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو نصیحت کرتے فرمایا اخفہم فی اللہ, اپنی اولاد کو اللہ کا ڈر دلاؤ. ڈر رکھنا چاہیے, والدین ذرا ڈر رکھیں, خوف دلائیں, سب صحیح. مارنا, یاد رکھو جو ماں باپ اپنی اولاد کو بہت زیادہ مارا کرتے ہیں وہ ماں باپ اپنی اولاد کو باغی بنا رہے ہیں. یا اولاد بڑی ہونے کے بعد بغاوت کرے گی وہ ماں باپ کے ظلم کو یاد رکھے گی, باپ کیسے پیٹا کرتا تھا, ماں کیسے پیٹا کرتی تھی. یہ چیز بچپن ہی سے بچوں کے دلوں میں نفرت کے جذبات پیدا کرے گی. شفقت اپناؤ, شفقت کے ذریعے سے تربیت ہوتی ہے, نرمی سے تربیت ہوتی ہے, محبت سے تربیت ہوتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت حسن آئے نواز رسول, آپ نے اٹھایا, اٹھا کے بوسا لیا. بازو ہی عقرہ بن حابس رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے, آپ بوسا لے رہے ہیں, آپ میرے 10 بچے ہیں آج تک میں نے کسی کا بوسا نہیں لیا. پیارے نبی نے کہا یہ کون سے کمال کی بات ہے, من لا یرحم لا یرحم, جو دوسروں پہ رحم نہیں کرتا تو اللہ بھی اس پہ رحم نہیں کرتا. اپنے بچوں کا تم نے آج تک بوسا نہیں لیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نوازے کا بوسا لے رہے تھے. شفقت بہت بڑی چیز ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک عظیم حدیث دیکھیے, اللہ اکبر, مسند احمد کی صحیح حدیث ہے, اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا, اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق, جس گھر والوں کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس گھر والوں کے مزاج اور طبیعت میں نرمی ڈال دیتا ہے. باپ بھی نرم مزاج کا, ماں بھی نرم مزاج کی, اولاد بھی نرم مزاج کی. سمجھ جا کہ یہ وہ گھرانہ ہے جس پر اللہ کا خاص فضل و کرم ہے, اس گھرانے کے ساتھ اللہ نے خیر چاہا ہے. اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق,
بھیجا سختی سے، بھیجا تشدد سے، یاد رکھو کبھی تربیت نہیں ہوا کرتی ہے۔ اور ایک بات یہ بھی بچوں کی تربیت کے حوالے سے توجہ بچپن سے ہی دینا چاہیے۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے ہم لوگ بچوں کی بہت ساری غلطیوں کو درگزر کر دیں، کیا بول ابھی تو بچہ ہے، ابھی تو بچہ ہے، گالی دے رہا چھوڑا ابھی تو بچہ ہے، جھوٹ بول رہا ابھی تو بچہ ہے، کسی کا پینسل چرا کے اسکول سے لا لیا ابھی تو بچہ ہے، چھوٹی بچیاں ہیں، نیم برہنہ لباس پہناتے ہیں، بچپن ہی سے ہم ان کی حیا کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، ان کی شرم کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، یہی کہہ کر ابھی تو بچہ ہے۔ اب تربیت کا وقت یہی ہے، تربیت کی عمر یہی ہے، ذہن بننے کی عمر یہی ہے، فکر کو رجحان دینے کی عمر یہی ہے، یہی سے تربیت کی فکر کرنی ہے۔ پیارے نبی کو دیکھیے صلوات اللہ وسلام علیہ چھوٹے چھوٹے بچوں کی غلطیوں پہ نظر رکھتے تھے، شفقت سے آپ اصلاح فرماتے تھے۔ ہاں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے ساتھ جا رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، راستے میں کھجور پڑی ہوئی تھی، حضرت حسن چھوٹے سے بچے تھے، اٹھائے منہ میں رکھ لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کخ کخ، کہا کہ بیٹے حسن تھوک دو تھوک دو تھوک دو تھوک دو، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ہم آل محمد صدقہ نہیں کھایا کرتے، ہمارے لیے زکات اور صدقے کا مال کھانا حرام ہے۔ کیا مطلب تھا؟ کنفرم تو نہیں تھا لیکن اندیشہ تھا، ایک شک تھا کہ یہ کھجور صدقے کی ہو سکتی ہے، زکات کی ہو سکتی ہے، اسی لیے پیارے نبی نے یہ سوچ کر، چھوٹا بچہ ہے، آپ نے نظر انداز نہیں کیا، بچپن ہی سے تعلیم دی، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ہم آلے رسول کے لیے صدقہ کھانا ناجائز ہے۔ عمر بن ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کم سن صحابی ہیں، کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا میں دسترخوان پہ، کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہوں کبھی ادھر ہاتھ، ایک برتن تھا اصل میں، ایک برتن میں سب کھانا کھا رہے تھے، کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہوں کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہوں کبھی درمیان میں ہاتھ ڈال رہا ہوں، پیارے نبی نے دیکھا، کہا یا غلام، کہا کہ بیٹے سنو، سم اللہ، کھانے کے آداب سیکھ لو بیٹے، کھانے سے پہلے بسم اللہ کہہ کے کھاؤ، وکل بھی یمینک، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، وکل مما یلیک، تمہارے سامنے جو ہے برتن کا حصہ وہاں سے کھاؤ، دوسروں کی جگہ ہاتھ ڈالنا مناسب نہیں، کل مما یلیک۔ یہ سب چھوٹے بچے ہیں، کمسن صحابہ ہیں، جنہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت سے شفقت سے سمجھا رہے ہیں۔ تربیت شفقت سے ہوتی ہے، پیار سے ہوتی ہے، اپنائیوں سے ہوتی ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ خادم رسول، بچپن میں پیارے نبی کے حوالے کر دیے گئے تھے، ہاں فرماتے ہیں 10 سال میں نے خدمت کی اور ان 10 سالوں میں کبھی ایک مار نہیں کھائی، حد تو یہ ہے کہ کبھی آپ نے مجھے اف تک نہیں کہا۔ بچپن میں کتنی غلطیاں نہیں کرتے بچے، بچوں کی غلطیوں کو نظر انداز کرنا، ایسی غلطیاں جو شریعت کے معاملے میں نہیں، ہمارے ذاتی معاملات میں ہوتے ہیں، گھریلو معاملات میں ہوتے ہیں، نظر انداز کر کے محبت سے شفقت سے ان کی تربیت کرنا، جو ہے اس کے بڑے اچھے ثمرات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اور حضرات ایک بہت بڑی چیز جو میں سمجھتا ہوں خلاصہ ہے، وہ یہ ہے کہ صالح اولاد کے لیے، نیک اولاد کے لیے، اچھی اولاد کے لیے، آپ جو بنیادی چیز، جو چیز بنیادی کردار ادا کرتی ہے، مرکزی کردار، وہ ہے ہماری اور آپ کی دعائیں، ہماری اور آپ کی دعائیں۔ انبیاء جو ہے اللہ سے جب بھی اولاد مانگتے، صرف اولاد نہیں مانگتے تھے، اولاد کی پیدائش سے پہلے، ولادت سے پہلے اولاد کی صالحیت کے لیے دعا، اولاد کی صلاحیت کے لیے دعا، اولاد کی تقوی کے لیے دعا۔ اولاد دے نہیں بول، اللہ نیک اولاد دے، متقی اولاد دے، تجھ سے ڈرنے والی اولاد دے۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اولاد کی دعا کر دیں، رب حبلی من الصالحین، پروردگارہ صالح اولاد سے نواز دے۔ زکریہ علیہ السلام بوڑھے ہو چکے ہیں، اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، مگر اللہ کے در سے مایوس نہیں ہیں، اولاد مانگتے ہیں اور مانگنے کا سلیقہ دیکھیے۔ فہب لی من لدنک ولیا یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیا، کہا پروردگارہ انی وہن العظم منی، میری ہڈیاں گل چکی ہیں، واشتعل الرأس شیبا، سر کے سارے بال سفید ہو چکے ہیں، بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں، اور میری بیوی الگ بانج ہے، لیکن ولم اکم بدعائک رب شقیا، پھر بھی تیرے دربار سے میں مایوس نہیں ہوں پروردگارا، وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا فہب لی من لدنک ولیا، مجھے ایک ایسا بیٹا دے دے، ایسا وارث دے دے، یرثنی ویرث من آل یعقوب، جو ایسا بچہ دے دے جو میرے اور آل یعقوب کی وراثت نبوت کو برداشت کرنے کا لائق ہو۔
اللہ اکبر. صرف اولاد نہیں مانگ رہے, ایسا بچہ دے پروردگارا کہ تو نے مجھے نبی بنایا, میرے آبا و اجداد کو نبی بنایا, ایسی اولاد دے جو ہمارے آبا و اجداد میں جو نبوت کا شرف تو نے رکھا ہے اس شرف کے لائق ہو, اس کے قابل ہو, اور میرے بعد وہ بچہ نبوت کے لائق ہو سکے. وجعله ربی رضیہ, اور اے اللہ ایسی اولاد دے جو تیری نظروں میں منظور ہو, تیرے نزدیک مقبول ہو اور تو اس سے راضی ہو. بھائی دعا بہت بڑی چیز ہے, ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے دعا کے لیے. جب بھی آپ کے ہاتھ اٹھیں اپنی اولاد کے لیے دعا کرنا نہ بھولو. آپ کی دعا کا بڑا حصہ آپ کی نماز تہجد کے بعد ہونے والی دعائیں, فرائض کے بعد ہونے والی دعائیں, آپ کی دعائیں اپنی اولاد کو بنانے میں بڑا کردار ادا کرتی ہیں. اپنی اولاد کے عقیدے کے لیے, ان کی عبادتوں کے لیے, ان کی اخلاق کے لیے اللہ سے دعا کرو. خلیل اللہ ہیں جو دعا کرتے ہیں, وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی سے بچا لینا. ابراہیم علیہ السلام نماز کے سلسلے میں دعا کرتے, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اے اللہ مجھے نمازی بنا دے, میرے بچوں کو نمازی بنا دے. ابراہیم علیہ السلام. اور اہل ایمان کے حق میں قرآن نے بڑی پیاری دعا سکھائی کہ والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اہل ایمان وہ ہیں جو ہمیشہ اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں, اے اللہ ہماری بیویوں سے اور ہمارے بچوں سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما, ہماری بیوی ایسی ہو اسے دیکھے تو سکون ملے, ہمارے بچے ایسے ہوں ان سے ہمیں زندگی میں راحت ملے. وجعلنا للمتقین اماما, اور اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے, یعنی ہمارے سارے فیملی ممبرس متقی ہو جائیں اور ہم گھر کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے متقی کے امام بن جائیں. یہ دعا یاد رہنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کوئی بھی ماں باپ اولاد کے حق میں, گھر کے ماحول کے حق میں اور ساری دعائیں کریں نہ کریں, اولاد کے حق میں صرف اس ایک دعا کی پابندی کر لیں, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. حیرت انگیز تاثیر آپ اپنی زندگی میں ان دعاؤں کی دیکھیں گے. اور جہاں ماں باپ کو چاہیے کہ وہ دعا کریں, دعاؤں سے مدد لیں, وہیں ہوشیار رہیے, آگاہ رہیے کہ آپ کی زبان سے کبھی اولاد کے حق میں بد دعا کے کلمات نہ نکلیں. بسا اوقات ماں باپ کچھ پریشان ہو گئے, اولاد نے کوئی ٹینشن دے دیا, جلد بازی انسان کی فطرت ہے, جلد بازی میں ماں باپ کی زبانی بد دعا کے کلمات نکل جاتے ہیں. اور یاد رکھو ماں باپ کی بد دعائیں بہت جلد لگ جاتی ہیں, بہت جلد لگ جاتی ہیں. اور کل آپ ہی بیٹھ کے رو گے, اپنے پیر پہ آپ نے کلہاڑی ماری ہے, اپنی اولاد کی بربادی کا سامان آپ نے کیا ہے بد دعا کے ذریعے سے. اپنی اولاد کے حق میں جلدی سے بد دعا نہ کرنا, نہیں کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تدعوا علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم ولا تدعوا علی اموالکم. اپنے آپ پہ بھی بد دعا نہ کرو, اپنے بچوں پہ, اپنی اولاد پہ بد دعا نہ کرو, اپنے مال پہ بد دعا نہ کرو کہ دن اور رات میں ایک ایسی گھڑی, ایک ایسی ساتھ ہوتی ہے, اس گھڑی میں ہونے والی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے. کہیں تمہاری یہ بد دعا اس گھڑی میں ہو گئی, تم خود اپنی اولاد کی بربادی کا سامان کرو گے. دعا کرو ہمیشہ, اور اولاد ستاتی ہے صبر کرو, دعاؤں کا سہارا لو, اللہ رب العالمین توفیق دے گا. بہرحال باتیں بہت ہو سکتی ہیں, میں آج کے اس خطبے میں انہی چند نکات پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہم سب کی آل و اولاد کو, ہم سب کی ذریت کو اللہ نیک اور صالح بنائے. ہم میں سے جن کی اولاد نافرمان اور بگڑی ہے اللہ رب العالمین ان کا دل پھیرے اور اللہ ان کی اصلاح فرما دے. رب العالمین ہم سب کو ماں باپ ہونے کی حیثیت سے تربیت کا سلیقہ اور تربیت کا ہنر عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم. معاف کرنا بھول گیا, اعلان ہے ڈائلسس کا چندہ. الحمدللہ تیسری جمعہ عموماً اعلان ہوا کرتا ہے, کسی وجہ سے اس دوسری جمعہ ہی ڈائلسس کا اعلان ہے. آپ مہینے کا ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں. الحمدللہ 200 سے زائد مریض ڈائلسس کے ماہانہ تعاون پاتے ہیں چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے, جس کا خرچ 2 لاکھ کے قریب آ رہا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ آج ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم.